This call is Hello. now being recorded. हेलो हाँ जी, मोहम्मद उमर बात कर रहे क्या देवबंदी? क्या बोले, वापस से बोलो। मोहम्मद उमर बात कर रहे क्या देवबंदी? हाँ, तुम कौन बात कर रहे? मैं शहीदी सहरान खान बात कर रहा। हाँ, कौन से मसलब के हो? मैं अहले सुन्ना वल जमात आहना। अहनाब से? जी अच्छा, पहले मैंने पूछा था ग्रुप में तो बोल रहे थे कि जमात इस्लामी से ताल्लुक है तुम्हारा। हाँ तुम बोल रहे थे जमात इस्लामी से ताल्लुक है। ना, साहबा कराम की जमात इस्लामी नहीं है क्या? इस्लामी जमात की वो। किसने कहा साहबा कराम अपने आप को जमात इस्लामी की बता रहे थे? नहीं, साहबा ने कराम ने खुद को अहले सुन्नत नहीं बोला ना। क्या साहबा कराम ने क्या कहा? साहबा कराम ने क्या नहीं कहा? अहले सुन्नत। साहबा कराम ने तो खुद को अहले सुन्नत भी नहीं कहा ना कि मैं अहले सुन्नत की जमात में हूँ। तो अहले सुन्नत जो है वो उलमा ने निकाला है कि अहले सुन्नत वल जमात यानी जो हुजूर की सुन्नत और साहबा कराम की सुन्नत को चले, हुजूर नहीं मेरे भाई, अहले सुन्नत वल जमात कहते हैं। हुजूर बोलिए आप। अच्छा, तो तुम्हारे क्या जाते हैं हुजूर की जात से? मैं क्या कह रहा हूँ भाई, अगर मैंने जमात इस्लामी बोला या अगर मैं अहले हक भी बोल दूं, मैं क्या बोल रहा हूँ? मेरी बात तो सुने ना। देखिए, मुझे मैं आराम से बात करने वाला हूँ, मैं सामने वाले को भी मौका देता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, मैं सामने वाले के बीच में नहीं बोलता। अभी मैं बोल रहा हूँ तो बीच में बोल रहे बोलते हैं, सामने वाले के बीच में नहीं बोल रहा। तो आपने बोल दिया ना, सवाल तो रख दिया ना आपने, अब जवाब सुनने मैं की सवाल सोचिए तो रखते पता रखते करो ना। तुम बीच में बोले हो, मुझे रुकने देते हैं फिर बोलते हैं, तब मैं कह सकता हूँ। बोलो। तुम्हारा कहना है साहबा कराम की जमात इस्लामी थी, तो मेरा ये सवाल है किसने कहा? ये उम्मत में किसी ने कहा? बताओ, साहबा कराम ने कहा या चलो उम्मत में किसी ने कहा? अहले सुन्नत वल जमात में तो उम्मत ने बेशुमार कहा है कि ठीक है, जो अल्लाह के रसूल की सुन्नत और साहबा कराम की सुन्नत को पर अमल करे उसके मजमूए को अहले सुन्नत वल जमात कहते हैं। हाँ, जमात इस्लामी साहबा कराम की जमात है, ये किसने कहा है वो मैं पूछ रहा हूँ। अब बोलिए। हो गया आपका? मैं तो कह रहा हूँ ना, बोलिए। अब क्या हो गया, क्या मतलब है? बेबरकत बिस्मिल्लाह। देखिए, सबसे पहली बात तो जो मैंने कहा जमात इस्लामी, अगर मैं खुद को अहले हक भी बता दूं, ठीक है, तो मैं हक से मुराद क्या लूंगा? साहबा कराम, क्योंकि वो अहले हक थे, अहले हक की जमात थी वो। ठीक है, दूसरी बात, आपने ये तस्लीम तो कर दिया है कि साहबा कराम ने अपने आप को अहले सुन्ना नहीं बोला है। ठीक है, चौथी बात मैं कहना चाहूंगा, जब मैंने कह दिया जमात इस्लामी तो जमात यानी साहबा कराम की, और वो इस्लाम पे कायम थे, तो फिर आपका एतराज बातिल और मरदूद है। ठीक है, दूसरी बात, आपका ये कहना है कि किस अहले इल्म ने साहबा कराम की जमात को जमात इस्लामी की नफी की है, तो मेरे भाई जो चीज पहले से तयशुदा है कि एक जमात है जो इस्लाम पर कायम है, तो फिर उसका जिक्र क्यों करेंगे वो? जब कायम है तो बोलेंगे क्योंकि जमात इस्लामी है बोल के। जाहिर सी बात है, एक जमात है और वो जमात पे कायम है, इस्लाम पर कायम है, तो फिर अहले इल्म उसका जिक्र क्यों करेंगे? ठीक है, दलील तो आपको देनी है, मेरे जवाब में नफी में आपको दलील देनी है कि साहबा कराम जमात इस्लामी से थे, उनका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं था अलैहिस्सलाम, क्योंकि दलील आपको देनी ना, क्योंकि आप खुद नफी कर रहे हैं इसकी कि साहबा कराम जमात इस्लामी से ताल्लुक रखते थे। कोई एक दलील दे दो, हम तो आग करके मानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह हक साहबा आदिल है। तो अब दलील आपके ज़िम्मे, कुल हाथ बुरहानुकुम इन कुंतुम सादिकीन, और दलील अगर तुम सच्चे हो तो दलील तो आपके ज़िम्मे ना, मेरी दलील तो कोई ज़िम्मे ही नहीं है। चले बोले आप। हाँ, फिर तुम वही बात कर रहे हो गोल गोल। मैं सीधा यही बात कह रहा हूँ, आपने कहा कि उसकी नफी नहीं है, तो जो चीज की नफी ना हो उसको माना जाएगा क्या? बताओ। अभी तुमसे कोई पूछे क्या अल्लाह के रसूल ने फजर की नमाज? आपका वॉइस क्लियर नहीं आ रहा। तुम्हारा नहीं आ रहा, तुम्हारा बीच बीच में से कम हो जाता है, वो तुम्हारा नहीं, मेरा तो मैं तो नेट नहीं, तुम जब बोल रहे थे तो कम हो रहा था, तुम जब बोल रहे थे तो कम हो रहा था। ठीक है जी बोले। हाँ, तुमने एक चीज का दावा किया है, जो दावा करता है दलील उसके जिम्मा होती है। ठीक है, तो तुमने जो चीज का दावा किया है कि साहबा कराम की जो जमात है वो जमात इस्लामी है। ठीक है, तो ये क्या हो गया? कोई जोक्स हो रहा था क्या यहाँ? आपने भी तो पहले हंसा था ना, इस बात मैंने बराबर कर दिया, बदला लेने में बहुत माहिर हूँ मैं। आपने भी अच्छा। पहले हंसा था ना इस बात। किस बात पे? इस बात से बात
میں جب ریکارڈنگ ڈالوں گا تو لوگ بھی جو دعویٰ کرتا ہے دلیل اس کے ذمہ ہے، اس پہ تم نے ہنسا تو یہ کیا ہنسنے کی بات ہے؟ یہ مطلب صحیح بات نہیں ہے کیا؟ میری غلط بات تھی نا، میری بات تو سنیں نا عمر. دیکھیں سب سے پہلی بات تو میں نے آپ کو اس کی دلیل دے دی. اگر آپ اس کی نفی کریں نا، آپ مجھے بولے کہ صحابہ اکرام اسلام پہ قائم نہیں تھے، پھر آپ کا یہ مطالبہ ٹھیک ہوتا ہے کہ مجھے کوئی دلیل دے، پھر میں آپ کو دلیل دیتا. کیونکہ آپ نہیں ہو رہی ہے، بات ہو رہی ہے. تم نے کہا میرے بھائی آپ یہ کہہ دے کہ صحابہ اکرام کی جو جماعت تھی وہ اسلام پر قائم نہیں تھی، تو آپ کا دلیل بنتا تھا. پھر آپ مجھے کہتے کہ دلیل تو ہے انشاءاللہ، پھر میں دلیل دیتا کہ صحابہ اکرام کی جماعت اسلامی تھی، وہ جماعت اسلامی تھی اور اسلام پر قائم جماعت تھی، تو آپ کی دلیل بنتی تھی. آپ اس کا اقرار خود کر رہے ہیں نا کہ صحابہ اکرام کی جماعت اسلامی ہے. تمہاری آواز آتی جا رہی ہے، آتی ہے چلی جاتی ہے. میں کیا کہہ رہا ہوں سنیں نا خاموش رہو، خاموش رہو. ہاں بولے. تم نے ایک چیز کا دعویٰ کیا، میں نے جب تم سے پوچھا کہ تمہارا مسلک کیا ہے، تم نے کہا جماعت اسلامی مسلک ہے. میں نے کہا یہ کون سی جماعت؟ جھوٹ. میں نے آپ نے مجھ سے پوچھا کہ آپ کس مسلک سے تعلق تھے، میں نے فرسٹ ریکارڈنگ میں بتا دیا میرا نام ہے سعیدی سہران خان، اہل سنت والجماعت آنا. پھر آپ نے مجھ سے پوچھا، آپ نے تو کہا تھا کہ میں جماعت اسلامی سے تعلق رکھتا ہوں، تب جا کے میں نے اس کا وضاحت کی. آپ جھوٹ بول رہے ہیں. میں گروپ کی بات کر رہا ہوں. گروپ میں جب میں نے سنو یار پوری بات ہے. ابھی تم یہاں آپ بات کر رہے ہو نا، گروپ میں اس سے پہلے بات ہوا ہے. تم 15 دن ہو گیا قریب. اسکرین شاٹ میں تم کو دے دو. میں تم سے یہی پوچھا تھا کہ بھائی تم کس مسلک سے تعلق ہے، تمہارا کس جماعت سے تعلق ہے، تو تم نے کہا کہ تم جماعت اسلامی کے مسلک کے ہو. تو میں نے کہا کہ یہ کون سا مسلک ہے؟ تم نے کہا صحابہ کرام کے مسلک ہے. تو میں نے بھی وہاں دلیل پوچھی تھی کہ کس نے امت میں کہا کہ صحابہ کرام کی جماعت جو ہے جماعت اسلامی کہی جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو تم نے وہاں بھی بھاگ گئے تھے، وہاں گروپ میں بھی بھاگ گئے تھے. اور آج بھی میں وہی پوچھ رہا ہوں، تمہارا جو دعویٰ ہے کہ یہ تم جماعت اسلامی سے تعلق ہے تمہارا، اور صحابہ کرام کی جماعت اسلامی ہے، تو وہ کس نے کہا امت میں سے؟ کس نے؟ اور اہل سنت والجماعت تو بے شمار سب نے کہا کہ اہل سنت والجماعت کی حضور کی سنت اور صحابہ کی سنت پر جو عمل کرے اس کو اہل سنت والجماعت کہا جاتا ہے، اور جماعت اسلامی ان کو کہا جاتا ہے. یہ کس نے کہا وہ تم بتاؤ ذرا. ٹھیک ہے، ہو گیا آپ کا. دوستو سب سے پہلی بات تو نے مجھ پہ ایک جھوٹ باندھا کہ میں بھاگ آیا تھا. الحمدللہ کسی ماں کے کوکھ نے ایسا جنم پیدا ہی نہیں کیا جو سعیدی سہران خان بھاگے. دوسری بات، میں ان سے کہتا ہوں کہ مجھے وہ ایسے بتا دے کہ کیونکہ مسلک الگ ہوتا ہے. دیکھیں تعلق الگ ہوتے ہیں. مسلک اہل سنت ہوتا ہے، اہل سنت میں بہت سارا منہج و سلف بھی آ گیا اور اسلاف بھی آ گئے، کیونکہ اسلاف اور سلف الگ الگ ہوتے ہیں نا. دوسری بات، خاموش. ہاں بتا دے مجھے، بتا دے دونوں کا معنی بتا دے. پھر آپ مجھے سلف کسے کہتے ہیں، اسلاف کسے کہتے ہیں؟ سلف کی جمع اسلاف ہوتی ہے. ہاں کہاں لکھا ہوا ہے؟ واحد ہے، اسلاف جمع ہے اس کی. بتایا کون سی لغت میں لکھا ہوا ہے؟ ارے کوئی بھی لغت میں دیکھ لے. بتائے نا آپ دلیل مجھ سے. کوئی بھی عربی لغت دیکھے سلف کی جمع اسلاف ہوتی ہے. تو بتائے نا کہاں لکھا ہوا ہے؟ ارے کوئی بھی کیا اچھا سلف کی جمع کیا ہوتی ہے یہی بتا دے. چل میں آپ سے پوچھا جب جیسے سلف کی جمع کیا ہوتی ہے، اسلاف کا واحد کیا ہوتا ہے؟ ارے یار میرے بھائی، ارے میری بات تو سننا، اتنا کیوں گھر بڑھا رہے آپ؟ تم ہڑبڑا رہے بھائی، میں کہاں ہڑبڑا رہا ہوں؟ ارے میری بات تو سننا، اگر آپ ہڑبڑاتے نہیں ہوتے تو مجھے ہڑبڑا رہا بھائی، میں تھوڑی ہڑبڑا، مجھے بولنے دیتے نا تم. اگر تم ہڑبڑاتے نہیں تو مجھے بولنے دیتے. یہ تمہارا کام ہے ہڑبڑانا. ارے دل کو تسلی نہ دے غیر مقلدوں کی طرح. تو سب سے پہلی بات تو بد مذہبوں کی طرح اپنے آپ کو بدمعاشی مت کر. ٹھیک ہے، اچھے سے بات کر. چل میں کیا کہہ رہا ہوں، بات تو سن لینا میری. ہاں سب سے پہلی بات تو میں نے اس سے کہا تھا کہ تو مجھے وہ ایسے بتا دے کہ میں کہا تھا کہ میرا مسلک جماعت اسلامی ہے. ٹھیک ہے. دوسری بات، اس نے وہ میرے واٹس ایپ پہ اسکین نہیں بھیجا. تیسری بات، میں نے اس سے کہا تھا کہ تو مجھے یہ بتا دے کہ جماعت اسلامی جو میں کہہ رہا ہوں صحابہ اکرام کی طرف جو منسوب کر رہا ہوں، تو یہ کہہ دے کہ صحابہ اکرام اسلام پہ قائم نہیں تھے، اس لیے وہ جماعت کی نفی ہو گئی. خاموش رہے. جب اقرار بھی کر رہا ہے
کہ وہ قائم تھے اور مجھ سے نفی کی دلیل اور مجھ سے نفی کی دلیل بھی مانگ رہا. یہ کیسا ڈوغلاپن ہے دیوبندیوں کا. دوسری بات میں اس سے کہہ رہا ہوں اسلاف اور سلف الگ الگ ہوتے ہیں. کوئی تو سے بات کر رہا ہے تو میں بھی تو سے بات کر رہا ہوں نا. تو جب سے مجھے آپ سے بات کر رہا تھا میں بھی تجھے آپ سے بات کر رہا تھا. غلطی تو نہیں کی نا. ریسپیکٹ کیا رسپیکٹ عزت دو عزت دوسری بات سن اتنا گھبرا رہا ہے. دوسری بات کہ تو اقرار بھی کر رہا ہے اور انکار بھی کر رہا ہے. یہ تیرا کیا ڈگلا پن ہے. ایک طرف سے کچھ مان بھی رہا ہے کہ صحابہ اکرام کی جماعت جو اسلام پر قائم تھی تو ہو گیا نا جماعت اسلامی. جماعت کیا ہوتا ہے صحابہ اکرام کی جماعت. ٹھیک ہے وہ اسلام پر قائم تھی. تو جب یہ مان رہا ہے تو مجھ سے دلیل کا مطالبہ کیوں کر رہا ہے. تم اس کا مطلب انکار کر دے. سننا تمہارا یہ کہنا ہے کہ صحابہ کرام کی جماعت جو ہے اسلام پر قائم تھی اس لیے جماعت اسلامی وہ کہلائی. تو اس کا یہ مطلب ہے کہ وہ قرآن و حدیث پر قائم نہیں تھی. تمہارا عقیدہ یہ ہے تمہارا عقیدہ یہ جب اسلام پر قائم تھے قرآن حدیث پر قائم نہیں تھی. ارے گامر کہاں بات لے جا رہا ہے. میں پوچھ رہا ہوں یہ دعویٰ تم نے کیا ہے کہ صحابہ تم جو ہے جماعت اسلامی سے تمہارا تعلق ہے تمہارا مسلک ہے اور صحابہ کرام کی جماعت جو ہے اسلامی جماعت تھی. تو میں نے کہا کس نے کہا صحابہ کرام کی جماعت کو اسلامی جماعت بتاؤ. یہ میں کہہ رہا ہوں تو دعوت میں تو دلیل ہی نہیں دے رہا ادھر ادھر کی بھاگ رہا ہے. دعویٰ پہ ایک دلیل ہوتی ہے نا کہ دعویٰ یوں ہی کر دیا اور دلیل کا کوئی پتہ ہی نہیں دلیل کا. ہو گیا تیرا. چل بولتا بسم اللہ. دوستو سب سے پہلی بات تو اس کی ریکارڈنگ جب ڈالوں گا تو مجھے بہت مزہ آئے گا اور لوگ بہت ہنسیں گے. ایک تو چیز نہیں ہوتا ہے وہ چیز ہوتا ہے. ایک تو دوستو یہ چیز نہیں ہوتا ہے وہ چیز ہوتا ہے. چیز کیا ہے رے. چیز کیا ہے بازاری زبان دیکھو لکھو ٹپوری والی. سب سے پہلی سننا خاموش بیٹھنا. سب سے پہلی بات دوستو یہ کہہ رہا ہے کہ کوئی اب کہہ دے کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ کون ہے مسلمان ہے. ٹھیک ہے. اب کوئی اگر یہ دعویٰ کر دے کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ مسلمان ہے مجھے کسی ایک کتب سے حوالہ دکھا دے. کس محدث نے لکھا ہے کہ امام بخاری کافر نے بلکہ مسلمان تھے. جب انہوں نے محدث لکھ دیا امام بخاری رحمت اللہ علیہ تو محدث میں وہ سارے چیز آ جاتے ہیں جو اس کے لوازمات ہے. ٹھیک ہے. تو پھر یہ دعویٰ ہی باطل اور مردود ہے. یہ اعتراضی باطل مردود ہے کہ تم امام بخاری رحمت اللہ علیہ کو مسلمان ثابت کرو. جب محدث ان کو مان لیا گیا تو پھر اس میں سب آ گیا نا. دوسری بات کیونکہ محدث بنتا ہے انسان جو مسلمان ہوتا ہے. کوئی کافر یہودی تو محدث نہیں بنے نا. دوسری بات جب یہ خود اقرار کر رہا ہے کہ صحابہ اکرام کی جماعت اسلام پہ قائم تھی اور وہ ہمارے رول ماڈل ہے. ٹھیک ہے. تو جماعت رول ماڈل ہے ہماری صحابہ اکرام کی اسلام پہ بھی قائم تھی. تو پھر کوئی اہل علم اس کی تشریح کیوں کرے گا. وہ کیوں کہے گا کہ جماعت اسلامی یعنی صحابہ اکرام کی جماعت جو اسلام پر قائم تھی. حالانکہ اگر کوئی محدث حالانکہ یہ خود اقرار بھی کر رہا ہے میرے قول کا. ٹھیک ہے. لیکن انکار کرنے سے گھبرا رہا ہے. پتہ ہے جب انکار کرے گا تو خود ایمان بھی نکل جائے گا. تو میں اس سے کہتا ہوں کہ تو مجھے دلیل دے دے کہ یا پھر مجھے تو اتنا ہی کہہ دے کہ صحابہ اکرام کی جو جماعت تھی وہ اسلام پر قائم نہیں تھی. پھر انشاءاللہ ہم آگے بات کریں گے نا. پھر ہم صحابہ اکرام کا اسلام قبول ثابت کریں گے اس کے گھر کی کتابوں سے. ٹھیک ہے. یہ حالانکہ اقرار بھی کر رہا ہے انکار بھی کر نہیں رہا ہے. یہ تو یہی بات ہوا کہ جو منکرین حدیث ہیں وہ اپنے آپ کو اہل قرآن بولتے ہیں اور ان سے کہا جائے بھائی یہ کس کی جماعت ہے تو وہ کہے گا کہ بھائی یہ تو صحابہ کرام کی جماعت ہے. تو بھی انکار نہیں کر پائے گا کہ وہ اہل قرآن کہہ رہا ہے کیونکہ قرآن صحابہ کرام کا عمل ہے قرآن پر. ٹھیک ہے. تو اس حساب سے تو تیرے لیے تو وہ حق ہو جائے گا. قادیانی بھی وہی بولے گا کہ ہم فلاں ایسی جماعت میں ہے. تو یہ امام بخاری کا جو یہ مثال دیا ہے تو اس کا مثال تو باطل ہے کہ امام بخاری نے اپنے آپ کو کہیں مسلمان نہیں کہا ہے. یعنی اس کا یہ کہنا ہے کہ یہ پوری چیز چھان بین کر لیا ہے کہ امام بخاری نے اپنے آپ کو مسلمان نہیں کہا ہے. ٹھیک ہے. تو اس کے اصول پر تو کوئی آدمی کوئی بھی جماعت بنا دے گا. کوئی بھی بولے گا میں فلاں جماعت کا ہوں تو اس سے بڑی دلیل مانگی جائے گی.
कि तू किस मसलक का है, तो वो कह दे कि मैं कोई भी नाम ले ले, अहले हक की जमात का हूँ, मैं ये मसलक का हूँ, तो कहेगा भाई कि ये किसका मसलक है, बोलेगा ये तो सहाबा कराम मुसलमानों का मसलक है। अरे बतौर मसलक पूछा जा रहा है, बतौर मसलक सहाबा कराम ने क्या अपने को जमात इस्लामी कहा, या उसके बाद आइम्मा ने कहा है कि सहाबा कराम की जमात जमात इस्लामी थी? हाँ, अहले सुन्नत वल जमात थी, शिया के मुकाबले पे अहले सुन्नत वल जमात बोला जाता था, जमात इस्लामी नहीं बोला जाता था। अगरचे सहाबा कराम कुरान पर भी चलते थे, लेकिन उनको नहीं कहेंगे कि वो अहले कुरान की जमात थी। वो बतौर सिफत, बतौर मसलक नहीं है, ये बतौर सिफत बोल सकते हैं, बतौर मसलक नहीं है। ठीक है, इस तरह तो ये तुम जैसा कि तू कह रहा है कि ये तेरा गैर मुकल्लिदी लोग अपने आप को अहले हदीस जो रजिस्टर किए हैं, वो भी बोले कि हाँ जमात सहाबा की जमात जो है अहले हदीस थी, तो उनका भी तुम्हारे हिसाब से तो गलत नहीं होना चाहिए। लेकिन अहले हदीस सहाबा कराम ने इस्तेमाल किया, ये बतौर मसलक किसी उलमा ने उनको कहा कि ये अहले हदीस जमात के हैं? अबे क्या बोल रहा है तू? तेरा जो दावा है तो अपने दावे में कोई दलील नहीं दे रहा है, इधर उधर यहाँ वहाँ भाग रहा है? भाई दलील दे, एक दावा होता है उस पर एक दलील होती है। ठीक है, अभी ये कहेगा कि उन्होंने इनकार किया, ऐसा हुआ वैसा हुआ, ये दुनिया भर की बात नहीं पूछा जा रहा है। पूछा जा रहा है कि तुमने एक दावा किया है, तुम्हारा मसलक जो है जमात इस्लामी का मसलक है, और जमात इस्लामी का मसलक का तूने दूसरा दावा किया ये सहाबा कराम का मसलक है। तो बतौर मसलक किसने कहा कि यह सहाबा कराम की जमात है? ठीक है, बतौर सिफत वो अलग चीज होती है कि लोग सब कुरान पे भी अमल करते हैं, इसका मतलब नहीं है कुरान की जमात हो गई। तो बतौर सिफत है, बतौर मसलक नहीं है। ठीक है, बतौर मसलक अहले सुन्नत वल जमात है। चलो बोलो, हो गया तेरा? तेरा नहीं, तेरा हुआ। बिस्मिल्लाह। अब एक घामड़ तो हो गया ना तेरा। मैं बात कर रहा हूँ तेरी पिटाई खूब किए थे, तो आप मुफ्ती आसिम साहब को अपना आलिम भी बता रहा था कि तुम्हारे आलिम वही है। कौन से? मुफ्ती आसिम को अपना आलिम बता रहा था। अबे घावर कब आलिम बताया मैंने मुफ्ती आसिम को? एक नाम के एक ही नाम का इंसान रहता क्या? हमारे पास आसिम बोल के 10 मुफ्तियां हैं यहाँ पे। अच्छा, मुफ्ती आसिम उनका नंबर दे, मुफ्ती हो परभनी, महाराष्ट्र परभनी, मुझे नंबर दे दे, मैं फोन करूंगा कि वो मुफ्ती हैं, आसिम में मुफ्ती हैं। पागल है करे तू? दूसरी बात, नंबर मांगना पागल होता है? खामोश रहे, खामोश रहे, खामोश रहे। नंबर दे देना। क्यों घबरा रहा है? बात तो सुनना मेरी, तेरी सुना ना। अरे नंबर बोलना भेजने के लिए, हाँ बोल चल। खामोश रहे। दूसरी बात दोस्तों, बिबरकत बिस्मिल्लाह, ये दोस्तों कह रहा है कि अहले कुरान जो खुद को अहले कुरान कहते हैं तो वो सही करते हैं। तो मैं इस तुम्हारे हिसाब से बकौल तुम्हारे, मैं सही नहीं कहा हूँ, बकौल तुम्हारे। खामोश रहे, खामोश